حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کے پاس ایک شخص آیا جو کالے جوتے پہنے ہوئے تھا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، کالا جوتا کیوں پہنے ہوئے ہو؟ اس کی تین خرابیاں ہیں۔ میں نے عرض کیا، میں قربان جاؤں، وہ کون سی ہیں؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ آنکھوں کو کمزور کرتا ہے، مردانگی کی طاقت کو کم کرتا ہے، غم کو زیادہ کرتا ہے، یہ ظالموں کا پہناوا ہے۔ زرد رنگ کا جوتا پہنا کرو، اس میں تین خوبیاں ہیں۔ میں نے عرض کیا، وہ کون سی؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا، آنکھوں کو طاقت دیتا ہے، مردانگی کو بڑھاتا ہے، فکر و پریشانی کو دور کرتا ہے، اور یہ انبیاء علیہ السلام کا پہناوا ہے۔